मैं देख रहा हूँ स्कूल के बहुत सारे बच्चे भी यहाँ मौजूद हैं। इस सेमिनार को ऑर्गेनाइज करने वाले सोफिया के प्रेसिडेंट सुहेल सैफी साहब, आज का जो सेमिनार है ये दिल्ली में उर्दू की सूरत हाल, इस पर रोशनी डालने के लिए बड़ी यहाँ शख्सियतें बैठी हैं, वो बता पाएंगे। जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मेरी कोई उर्दू की फॉर्मल लैंग्वेज नहीं है, लेकिन जब हम छोटे थे तो हमारी वालदा ने कोशिश की कि हम उर्दू ज़रूर पढ़ें, और हमें घर में ही स्कूल से आने के बाद 8वीं क्लास तक उर्दू पढ़ाई गई। तो उर्दू में बहुत महारत तो नहीं है, लेकिन हाँ अपना पढ़ना लिखने का काम हम उर्दू कर लेते हैं। तो उर्दू की सूरत हाल दिल्ली में क्या है, इसके बारे में पहले आप ये जानिए कि उर्दू के बारे में आपके हकूक़ क्या है। उससे भी पहले ही मैं आपसे कहूँ कि ये बड़ी बदकिस्मती है कि उर्दू को एक मज़हब ख़ास के साथ जोड़ दिया गया, एक कम्युनिटी ख़ास के साथ जोड़ दिया गया और उर्दू को मुसलमानों की ज़बान बना दी गई, जबकि ऐसा नहीं है और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। और शायद जो उर्दू एक तफरक़े का शिकार है वो भी इसीलिए है कि वो एक ख़ास मज़हब की या एक ख़ास कम्युनिटी की ज़बान बन के रह गई है। अगर आप शायरों की लिस्ट उठा के देखें तो उसमें बहुत सारे हज़रात हिंदू हज़रात हैं और बड़े पायदार शायर रहे हैं जिन्होंने उर्दू में शायरी की है, वो नॉन मुस्लिम थे। जो लोग पहले पाकिस्तान से माइग्रेट होके आए वो उर्दू जानते थे, अभी भी अगर आपको कहीं मिलते हैं तो अभी भी उर्दू के जिक्र करते हैं और उर्दू की तारीफ़ें करते हैं। लेकिन ये भी हकीकत है कि ओवर द ईयर्स, सालों के गुजरने के बाद उर्दू पढ़ने वालों की, उर्दू समझने वालों की, उर्दू लिखने वालों की, उर्दू को कायदे से जानने वालों की तादाद कम होती चली जा रही है। सन 2011 का अगर आप सेंसस उठा के देखें तो दिल्ली में सिर्फ 6% लोग उर्दू पढ़ते या लिखते हैं। तो ये जो नंबर कम हो रहा है, इसके लिए क्या किसी खास को जिम्मेदारी देने की ज़रूरत है या हम सब जिम्मेदार हैं? स्कूलों को जिम्मेदार अभी बनाएंगे, वो भी ठीक है, लेकिन क्या घरों में उर्दू को हम लोग कुछ बच्चों को पढ़ाते हैं? और अफसोस की बात तो यह है कि जिनके साथ ये ज़बान मुंसलिक कर दी गई उन्हीं के बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं। अभी हमारे जो यहाँ कंपेयर कर रहे हैं उनका ही कहना था कि 100% में से सिर्फ 2% लोग ही ऐसे हैं जो उर्दू ठीक से बोलते समझते हैं या उसमें महारत है उनकी, बाकी 98% भी इंग्लिश में लिख के लाते हैं, बोलते उर्दू में हैं। तो आज की जो सूरत हाल है उस पर हमें गौर व फिक्र करना चाहिए और उर्दू की तरक्की के लिए, इसके फ़रोग़ के लिए हमें काम करना चाहिए। तो अगर आप अपने हकूक़, आइनी हकूक़ देखिए तो आर्टिकल 29 का जो हमारा आर्टिकल है आइन का, उसमें लिखा हुआ है कि जो सिटीजन्स किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज, कल्चर या हेरिटेज के मानने वाले हैं, उनका ये राइट होगा कि उसको संभाल के रखें, उसको प्रिजर्व करें। तो उर्दू अगर आपकी ज़बान है तो इसको प्रिजर्व करना आपका काम है। मैं तो ये कहता हूँ कि उर्दू एक धरोहर है, आपका एक हेरिटेज है, इसको संभालना, इसको फ़रोग़ करना, इसको आगे बढ़ाना, इसकी तरक्की करना सबकी जिम्मेदारी है। जहाँ कौम की है वहाँ सरकार की भी जिम्मेदारी है कि एक ये राष्ट्रीय धरोहर है, इसको हमें संभाल के सजो के रखना चाहिए और आगे इसको बढ़ाना चाहिए, इसको आगे इसमें तरक्की करनी चाहिए। तो आर्टिकल 29(1) में आपको हक है। फिर कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिखा है कि अगर आप प्राइमरी लेवल तक जिस लैंग्वेज में, जिस ज़बान से, इंस्ट्रक्शन से पढ़ना चाहते हैं आप, उसमें आपको पढ़ने का हक होगा। अगर आप चाहते हैं कि उर्दू मीडियम में पढ़ना चाहें तो आपको उर्दू मीडियम में पढ़ने का हक होगा और वो फैसिलिटीज़, वो सहूलतें आपको मुहैया कराई जाएंगी। उसके बाद देखिए दिल्ली में, देखिए चूँकि दिल्ली में उर्दू की सूरत हाल के ऊपर जिक्र हो रहा है और मैं समझता हूँ डॉक्टर माजिद देवबंदी जो उर्दू अकेडमी के चेयरमैन हैं वो ज़्यादा इस पर रोशनी डाल पाएंगे, लेकिन मेरी जो कुछ भी मालूमात है वो चेयरमैन होने के नाते माइनॉरिटी कमीशन के हैं, क्योंकि कुछ मसले हमारे सामने भी लाए जाते हैं और हम भी उस पर कोशिश करते हैं। तो आप जानते हैं कि सन 2000 में एक्ट बनाया गया, 2003 में नाफिज हुआ और उर्दू को दिल्ली में सेकंड लैंग्वेज का दर्जा दिया गया। सेकंड लैंग्वेज का दर्जा तो दे दिया गया, लेकिन जो सूरत हाल ग्राउंड पर है वो उससे मेल नहीं खाती है। उर्दू का कोई लैंग्वेज ऑफिसर नहीं है, उर्दू का कोई इंटरप्रिटेटर नहीं है, उर्दू का कोई टाइपिस्ट नहीं है। ये मेरी इन्फॉर्मेशन थोड़ी पुरानी है, हो सकता है मैं गलत हूँ, माजिद साहब इसको शायद करेक्ट करना चाहें कि इसमें कुछ आगे बात बढ़ी है या नहीं बढ़ी है।
اردو کے کہیں آپ کو بورڈ نہیں ملیں گے. اردو میں کوئی لٹریچر سرکار کی طرف سے پبلش نہیں ہوتا ہے. جو سرکار کی رپورٹس ہیں وہ اردو میں نہیں بنتی ہیں. یہاں تک کہ اگر آپ آر ٹی آئی کی اپلیکیشن اردو میں دینا چاہیں تو وہ بھی شاید ایکسیپٹ اس لیے نہیں ہوگی کہ اردو کے جاننے والے لوگ گورنمنٹ میں نہیں ہیں, محکموں میں نہیں ہیں. میں نے اپنے یہاں ایک رکھا ہے اس لیے کہ میں اردو کے اخبار سارے پڑھتا ہوں, اسکین کرتا ہوں اور جو مطلب کی خبریں ہیں ان سے نکالتا ہوں. میں بھی خود بھی پڑھ لیتا ہوں جیسا ہے. لیکن ضرورت ہے کہ اگر اس کو فروغ دینا ہے, یہ سیکنڈ لینگویج اگر ہماری ہے, تو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں بھی انتظام ہو کہ اردو کو پڑھنے والے, اردو کو لکھنے والے ہوں اور اس کو آگے بڑھائیں. لیکن ایسا شاید ابھی ممکن نہیں ہوا ہے. آگے کام چلے گا. 1981 میں یہ اردو اکیڈمی بنائی گئی تھی اس لیے کہ اردو کی فروغ اور ترقی ہو دلی میں. اور مجھے خوشی ہے کہ ڈاکٹر ماجد دیوبندی کے چیئرمین میں بڑا اچھا کام اکیڈمی کر رہی ہے. مشاعرے بھی ہو رہے ہیں, ٹیچرز بھی پرووائڈ کرتے ہیں, یا دوسری سپورٹ جو اس زبان کو چاہیے وہ اردو اکیڈمی کی طرف سے مہیا کرائی جا رہی ہے. اب زبان کو پڑھانے کے لیے یا تو آپ گھر میں پڑھائیں گے کسی انفارمل ارینجمنٹ سے, یا فارمل ارینجمنٹ آپ کا اسکول میں ہوتا ہے. اسکولوں میں دلی میں جو 2 طرح کے اسکول ہیں وہ اس طریقے سے ہیں. کہیں پر اردو میڈیم کے اسکول ہیں جہاں سارے سبجیکٹس اردو میں پڑھائے جاتے ہیں. افسوس کی بات ہے ان کا نمبر کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور اس پچھلی جو خبر ہم نے لی تھی ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن سے, وہ 24 سے گھٹ کے 22 رہ گئی ہے جہاں پر صرف اردو میڈیم میں پڑھا جاتا ہے. لیکن ایسے اسکول جہاں پر اردو ایز اے سبجیکٹ پڑھائی جاتی ہے اور وہاں آپٹ کرتے ہیں, وہاں پر نمبر بڑھتا جا رہا ہے. اسٹوڈنٹس جو عزت مآب قمر احمد صاحب قبلہ آپ حضرات کے روبرو تھے. میں محترم جناب عشرت جمیل صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ برائے کرم وہ ڈائز پر تشریف لائیں اور عالی جناب قمر احمد صاحب قبلہ کی خدمت میں جو صوفیہ سوسائٹی کی جانب سے مومنٹو دیا جا رہا ہے توغرا, آپ قمر احمد صاحب قبلہ کو پیش کریں. اردو کے حوالے سے کافی خدمات ہیں اور تفصیلی گفتگو کی چونکہ گنجائش نہیں ہے, لہذا لفظوں کو بہت ہی مختصر کرتے ہوئے بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ان حضرات نے جو اردو کے حوالے سے جو تعاون کیا ہے, میں یہی گزارش کروں گا ان معتبر شخصیتوں سے کہ براہ کرم اپنے اس جذبے کو برقرار رکھتے ہوئے سلسلے کو کافی حد تک اور آگے لے جایا جا سکتا ہے. منظر علی خان صاحب کے بعد محترم جناب عباس علی صاحب انیڈیڈ ریکگنائزڈ اسکول ویلفیئر ایسوسی ایشن دہلی کے پریزیڈنٹ حاجی چودھری عباس علی خان صاحب کی خدمت میں گزارش گزار ہوں کہ وہ ڈائز پر تشریف لائیں اور بدست قمر احمد صاحب قبلہ انہیں توغرا. ڈاکٹر محمد نوشاد عالم صاحب سینئر اسسٹنٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف اردو ذاکر حسین کالج کی خدمت میں گزارش گزار ہوں کہ براہ کرم وہ ڈائز پر تشریف لائیں. ڈاکٹر محمد نوشاد عالم صاحب, آپ حضرات تالیوں سے استقبال کیجئے. ڈاکٹر محمد نوشاد عالم صاحب آپ حضرات کے سامنے.
حضرات صحافت کی اخبار مشرق میں سوال کیجیے. علی جناب قمر احمد صاحب، جناب شکیل ملک صاحب، جناب ماجد دیوبندی صاحب اور جناب فرد شہزاد صاحب اور تمام معزز خواتین و حضرات، آج ہم سب یہاں دلی میں اردو کی صورتحال پر گفتگو کے لیے اور اس سے متعلق جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے لاہ عمل تیار کرنے کے سلسلے میں یکجا ہوئے ہیں. زندہ قومیں اپنی صورتحال کا جائزہ لیا کرتی ہیں. وہ قومیں جنہیں اپنے مستقبل کی فکر ہوتی ہے وہی اپنے حال کا جائزہ بھی لیتی ہیں اور مستقبل کے لیے حکمت عملی تیار کرتی ہیں. ہم سب کا یہاں یکجا ہونا یقیناً اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم میں اب بھی زندگی کی رمق باقی ہے. ہم اب بھی مستقبل کے حوالے سے اپنا لاہ عمل بنانے کا حوصلہ رکھتے ہیں. قوم کی شناخت جن حوالوں سے ہوتی ہے ان میں زبان بھی ایک بہت اہم عنصر ہے. قومیں اپنی تہذیب سے پہچانی جاتی ہیں، ان کی شناخت ان کی تہذیب اور ثقافت سے ہوتی ہے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ تہذیب و ثقافت کی تشکیل میں زبان کا بہت مرکزی کردار ہوتا ہے. اگر کسی قوم سے آپ اس کی زبان چھین لیں تو وہ قوم گونگی ہو جائے گی. وہ آنے والے دنوں میں رفتہ رفتہ اپنی تہذیب اپنی ثقافت سے بے بہرہ ہو جائے گی. اس تناظر میں اگر ہم اردو والے اپنی صورتحال کا جائزہ لیں تو یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ ہم آج کن مسائل سے دوچار ہیں، ہمارے سامنے کیا چیلنجز ہیں اور ان کے حل کے لیے ہمیں کیا لاہ عمل تیار کرنا چاہیے. ہم سبھی جانتے ہیں، میں تھوڑی سی تاریخ کا حوالہ دینا چاہوں گا. قمر صاحب، اردو کی صورتحال پہ میں گفتگو بعد میں کروں گا دلی کے حوالے سے، لیکن اردو کا جو المیہ رہا ہے، ہماری جو تاریخ رہی ہے، ہمارا جو سفر رہا ہے، اس کے حوالے سے تھوڑی سی گفتگو میں کرنا چاہوں گا. ہم سبھی آج اس شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں یا اس شہر کا باشندہ ہونے کا ہمیں شرف حاصل ہے جو شہر میر کا شہر تھا. اس سے پہلے بھی اگر ہم جائیں تو وہ شہر حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا شہر تھا، حضرت امیر خسرو کا شہر رہا ہے، میر اور غالب کا شہر رہا ہے، سودا اور درد کا شہر رہا ہے، ذوق اور مومن کا شہر رہا ہے، داغ کا شہر رہا ہے. یہ سب وہ نام ہیں جنہوں نے نہ صرف اردو شاعری کی آبیاری کی بلکہ ہندوستانی تہذیب کی بھی آبیاری کی. اپنے افکار، اپنے تصورات، اپنے خیالات کے ذریعے انہوں نے اس مرکز میں اس تہذیب کی آبیاری کی جو پورے ہندوستان کا مرکز تھا، جو دارالسلطنت تھا، جو شہر. گویا کہ پورے ملک کی تہذیب اور ثقافت کو شیپ دینے میں، اسے ایک سمت عطا کرنے میں ان تمام شخصیات کا بہت بڑا رول ہے. اور یہ صورتحال کم و بیش 1947 تک برقرار رہی. اردو وہ زبان تھی جس نے ہندوستان کی کسی بھی دوسری زبان کے مقابلے میں سب سے زیادہ بڑھ چڑھ کر کردار ادا کیا ہندوستان کی آزادی. آپ جتنے بھی نعرے، جتنے سلوگنز اردو میں جو کچھ
आज़ादी की तहरीक से मुतालिक जितने भी स्लोगन से, जितने भी नारे हैं, आप एक एक करके उनकी फहरिस्त बना लें। आपको ये मालूम होगा कि वो तमाम के तमाम नारे उर्दू ज़बान के दिए हुए नारे हैं। उनका इस्तकबाल करते हैं, हम उनका इस्तकबाल करते हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि वो सियासत